وزیر اعظم کی الیکشن کے بعد جو صدر پاکستان کا الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس میں بھی ہم مسلم لیگ نواز کا شکر گزار ہیں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا امیدوار صدر زرداری صاحب کا حمایت کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی پریزیڈنسی کے لیے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے لیے ہمارا جوائنٹ امیدوار صدر زرداری ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم مل کے ان تمام مسائل کا مقابلہ کریں گے اور ہمارا پورا کوشش ہوگا کہ عوام کی جو امیدیں ہیں ہم سب سے ہم ان امیدیں کے مطابق ہم پرفارم کر سکیں گے تو ایک بار پھر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کا وزیر اعظم صاحب کا ان کی پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں تھینک یو